बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और इस वक्त मौजूद हूँ पेशावर प्रेस क्लब में। साबिक़ सूबाई वज़ीर जमात इस्लामी के रहनुमा और खिदमत फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम एक नया प्रोग्राम शुरू किया गया है, बनो काबिल। इसके सरबराह हैं खैबर पख्तूनख्वा के इनायतुल्लाह साहब। इनायतुल्लाह साहब आपसे कुछ सियासी मामलात के हवाले से भी बात करेंगे, ख़ुसूसन जो इस वक्त मुल्क में जो सियासी माहौल बना हुआ है और सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से भी। पहले अगर बनो काबिल प्रोग्राम के हवाले से थोड़ा सा बताइएगा कि इसके खत-ओ-खाल क्या क्या है? शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बनोकाबिल प्रोग्राम आईटी मुफ्त आईटी कोर्सेज़ है। अच्छा। 16 आईटी कोर्सेज़ है। कराची से प्रोग्राम का आगाज़ हुआ। हज़ारों नौजवान वहाँ इस प्रोग्राम के तवस्सुत से ट्रेन हो चुके हैं। उनको मार्केट के अंदर अब पैसे कमा रहे हैं, मार्केट के अंदर अब काम कर रहे हैं। ये वहाँ के आईटी एक्सपर्ट्स इंडस्ट्री के साथ मिल के बना दिया गया था और अब पूरे मुल्क को ये एक्सटेंड किया जा रहा है। 10 लाख तक नौजवानों को इस प्रोग्राम के तहत आइंदा 5 सालों के दौरान ट्रेन किया जाएगा पूरे मुल्क में। पूरे मुल्क में। खैबर पख्तूनख्वा में भी इसकी लॉन्चिंग जो है जनवरी में हो चुकी है और अमलन क्लासेस जो है वो 6 जुलाई को इसका टेस्ट होगा इस्लामिया कॉलेज और कॉलेज ग्राउंड के अंदर। और टेस्ट के बाद इंशाल्लाह ताला इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के बाद क्लासेस शुरू की जाएंगी। हम समझते हैं कि जो मुस्तकबल का चैलेंज है कि जिसमें ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर आ रहा है और क्लाउड कंप्यूटिंग है और ऑनलाइन जॉब्स है, ई कॉमर्स है और इस तरह नई नई दुनिया जो है वो सामने आ रही है। इन्हें अब चैट जीपीटी का आगाज़ हो चुका है। चैट जीपीटी के आने से एक नई दुनिया जो है वो जन्म ले रही है। इसमें आपके नौजवान जो है वो इररिलेवेंट हो जाएंगे अगर आप उनके स्किल्स को अपग्रेड नहीं करेंगे। हमारी जो एजुकेशनल सिस्टम है उसका फ्लॉ ये है कि वो अप्लाइड है नहीं है, वो थ्योरेटिकल है और वो हमारे बच्चों को अमली दुनिया के लिए तैयार नहीं करती है। इसलिए ये इस गैप को फिल करने के लिए इस कोर्स का आगाज़ किया गया है। हमारे नौजवान जो हैं वो मुल्क भी छोड़ रहे हैं, इमिग्रेट भी हो रहे हैं, लेकिन बदकिस्मत ये है कि जहाँ इमिग्रेट हो रहे हैं वहाँ भी अब स्किल्ड लेबर का ज़माना आएगा, तो वहाँ भी हमारा रॉ लेबर है वहाँ से भी निकल जाएगा। इसलिए ये इस ज़रूरत है कि हम एक नई डिबेट, एक नई डिस्कशन शुरू करें, एक नई डायरेक्शन दे दें। तो अलखिदमत फाउंडेशन ने ये एक इनोवेशन की है और ये पहली कोई तंजीम है और पहला इनिशिएटिव है जो लिया गया है अलखिदमत फाउंडेशन की तरफ से। आपने 10 लाख नौजवानों की बात की। खैबर पख्तूनख्वा में कितने नौजवानों को ये स्किल फराहम किए जाएंगे? देखिए, हम ये 10 लाख नौजवान पूरी पाकिस्तान के अंदर होंगे। पूरी पाकिस्तान के अंदर होंगे तो आप आबादी की बुनियाद पे हम इसको तकसीम करेंगे। जो पंजाब का शेयर है वो पंजाब लेगा, लेकिन मेरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हमारा इरादा है कि हम थोड़ी ज़्यादा करें। यानी अभी तक हमने एक 10 लाख में से अपनी एक फिक्स फिगर वो नहीं किया है, लेकिन हम इस पहले फेज़ के अंदर 1000 नौजवानों को जो है वो 1,18,000 लोगों ने अप्लाई की और पहले फेज़ के अंदर हम 1000 नौजवानों को सिलेक्ट करना चाहते हैं। अच्छा। और 1000 नौजवानों को हम ट्रेनिंग देना चाहते हैं। हम अपनी कैपेसिटी को, अपनी रिसोर्स सेंटर्स को, अपनी फाइनेंसिंग के जो एवेन्यूज़ है उसको देख के इस तादाद को बढ़ा भी सकते हैं। शराइत क्या हैं? उम्र, जिन्स या तजर्बा या तालीम? उम्र जिन्स की कोई शर्त नहीं है। ख़वातीन भी इसमें उन्होंने अप्लाई की हुई, 18,000 ख़वातीन ने अप्लाई की हुई बच्चियों ने, और 15 साल से लेकर 50 साल तक, क्योंकि ये जो आईटी की दुनिया है ये बिल्कुल एक नई दुनिया है। इसके अंदर आपका जो रिवायती तालीम है वो तालीम जो है एक लिहाज से एब्सोल्यूट होता जा रहा है, वो परसूदा होता जा रहा है। आपको अपने स्किल्स को अपग्रेड करना होगा और ये एक मरतबा नहीं, बार बार अपग्रेड करना होगा, क्योंकि आपको पता है हर साल नई डेवलपमेंट्स हो जाती हैं। यानी जो इंसान ने हज़ारों और लाखों साल के इर्तिकाई अमल के नतीजे में जो डेवलपमेंट्स किए थे, आप वो डेवलपमेंट्स अब वो 1 साल और 10 साल और इससे भी आगे के दुनिया के अंदर दिनों के अंदर होंगे। तो इस रफ्तार के साथ आपको चलना पड़ेगा। तो इसलिए हर एक को अपनी ज़िंदगी के अंदर स्किल्स जो है अपग्रेड करने होंगे, वरना वो इररिलेवेंट हो जाएगा। ये एक वसी दुनिया है और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान का नौजवान दुनिया से काफ़ी पीछे है और ख़ुसूसन पड़ोसी मुल्क भारत से भी काफ़ी पीछे है। तो इसमें कौन कौन से ऐसे बड़े बड़े कोर्सेज़ हैं कि जिसकी तरफ नौजवानों को या किसी भी उम्र के फ़र्द को, किसी भी जिन्स के फ़र्द को अट्रैक्ट किया जा सकता है? देखिए, हम प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग जो है, यानी आजकल चैट जीपीटी का ज़माना है और इसमें बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट्स हो रही हैं, चीज़ें बहुत
نیکسٹ لیول پہ جا رہی ہیں. تو ہم اس کی انیشیل ٹریننگ پرمپٹ انجینئرنگ کے تحت ہم نوجوانوں کو اسکلز دینا چاہتے ہیں. ای کامرس ہے, اس کے ساتھ ویب ڈیولپمنٹ ہے, اور امیزون کا کورس ہے, کیونکہ امیزون ایک بہت بڑا سورس ہے کمانے کا, آن لائن جابس کا. تو اس قسم کے بہت سے کورسز ایسے ہیں کہ جو مارکیٹ کے اندر اس وقت ریلیونٹ ہے, اور جو فیلڈ کے ایکسپرٹس کے ساتھ, آئی ٹی ایکسپرٹس کے ساتھ. بلکہ میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ جو پروگرام ہمارا ڈیزائن کیا ہوا ہے وہ آئی ٹی ایکسپرٹس نے ڈیزائن کیا ہوا ہے, اور اس وقت جس کو جو لیڈ کر رہا ہے پاکستان کے اندر, وہ پاکستان کے کراچی کا بہت بڑے سافٹ ویئر ہاؤسز کا مالک ہے, جو خود اس دنیا سے اور آئی ٹی کے کاروبار سے ان کا تعلق ہے. تو اس لیے یہ ریلیونٹ ہمارے کورسز ہیں. اچھا, یہ جو سارا پروگرام ہے بنو قابل, اس کو سیاسی مقاصد کے لیے تو نہیں استعمال کیا جائے گا؟ دیکھیے, سیاسی مقاصد کے لیے اس کو استعمال نہیں کیا جائے گا, کیونکہ سیاست کے لیے اور بھی بہت سے ایونیوز موجود ہیں, سیاست کے لیے اور بھی بہت سے کام موجود ہیں. اور ویسے بھی جماعت اسلامی اسی لیے سیاست کرتی ہے. ہم کوئی مطلب سیاست کرتی بھی ہے تو وہ سیاست فار دا سیک آف سیاست نہیں کرتے ہیں, سیاست ڈسٹرکشن کے لیے نہیں کرتے ہیں, پولرائزیشن کے لیے نہیں کرتے, سوسائٹی کے اندر تقسیم کے لیے نہیں کرتے ہیں, مثبت پالیٹکس کرتے ہیں. لیکن بنوقابل پروگرام جو ہے وہ پیورلی نوجوانوں کے لیے, نوجوانوں کے سکلز کو اپ گریڈ کرنے کے لیے. ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نوجوانوں کو نیا ڈائریکشن دے رہے ہیں, اور ہم باقی سیاسی جماعتوں سے بھی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں پازیٹیو کام کرے. سوسائٹی کے اندر یہ جو تقسیم ہے, پولرائزیشن ہے, یہ جو ہم مفت میں اپنے نوجوانوں کو ان کے ذہنوں کے اندر بارود ڈالتے ہیں, نفرتیں پلاتے ہیں, نفرتوں پلانے کے بجائے نوجوانوں کے سکلز کے اوپر ہم توجہ دیں, ان کے رویوں کے اوپر توجہ دیں, ان کو ٹرین کریں. یہ صرف پاکستانی شہریوں کے لیے ہوگا کیونکہ یہاں پہ لاکھوں افغان مہاجرین بھی ہیں, لاکھوں افغان نوجوان ہیں, اور یہ جو افغان مہاجرین ہیں ان کا ہماری معیشت میں بھی ایک کردار ہے. دیکھیں, ابھی تک تو ہم نے شناختی کارڈ کی بنیاد پہ اپلائی جو ہے اوپن کی ہوئی ہے. اچھا, ظاہر ہے فیوچر کے اندر ایک کورس چلے گا تو افغان شہریوں کا, چونکہ پاکستان کی اکانومی کے اندر ایک بہت بڑا اسٹرانگ رول ہے, تو اس کو شامل کیا جا سکتا ہے. کرنٹلی ہم صرف جو لوگ اپلائی کر رہے ہیں تو پاکستانی آئیڈینٹی کی بنیاد پہ وہ اپلائی کر رہے ہیں. اچھا, کیونکہ پاکستانی تعلیمی اداروں میں بھی افغان پڑھ رہے ہیں. جی جی بالکل, تو یہ ہو سکتا ہے ہو مستقبل سکتا ہے میں. انشاءاللہ. اچھا, جو اس وقت سیاسی ماحول ہے, خصوصاً آپریشن عزم استحکام کے حوالے سے جماعت اسلامی کا بھی ایک موقف سامنے آیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ حکومت اپنے موقف سے تھوڑا سا پیچھے ہٹی ہے؟ جو پریشر آیا ہے سیاسی جماعت, مجھے نہیں پتا حکومت پیچھے ہٹی ہے نہیں ہٹی ہے, لیکن جو پلس ہے وہ پلس یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام کسی نئی مہم جوئی کے لیے تیار نہیں ہے. اور خیبر پختونخوا کے لوگ میں بہت زیادہ وہ آئی ڈی پی بنے ہیں, 3 ملین سے لے کے 5 ملین تک اپنے ملک کے اندر, اپنے صوبے کے اندر آئی ڈی پیز بنے ہیں. کوئی 60,000 کے قریب قبائلی اضلاع کے اندر گھر پارشلی یا فلی تباہ ہوئے ہیں. کوئی 1100 اسکول جو ہے وہ ملیٹنسی سے اور جنگوں کے دوران تباہ ہوئے ہیں. بہت سے کالجز اسکول ایسے ہیں کہ اس میں ابھی کے آرمی اور فرنٹیئر کورps کو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور اسپتال ہے اور جو فنکشنل نہیں ہے, جو سروسز نہیں دے رہے ہیں. اس لیے یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اس نے خیبر پختونخوا کو بہت پیچھے دھکیل دیا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ آپریشنز بہت زیادہ ہوئے ہیں. آپریشن اب کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. پاکستان کی ملٹری کو یا پاکستان کی حکومتوں کو گزشتہ 25 سال کے دوران پاکستان کی جو سویلین لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, پولیس ہے یا فرنٹیئر کانسٹیبلری ہے یا ہمارے لیویز ہیں, ہمارے خاصدار ہیں, یہ ان کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے تھا, ان کی کمپیٹنسیز کو بلڈ کرنا چاہیے, ان کے کیپیسٹیز کو بلڈ کرنا چاہیے تھا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, ایک فوجی اگر ایک چیک پوسٹ پہ 25 سال سے کڑا ہے اور وہ ہر تیسری اور چوتھی مہینے تبدیل ہو جاتا ہے اور وہ پنجاب سے آتا ہے, تو کیا لوکل آدمی کو وہ روز روز بھی عزت نہیں کرتا ہے؟ کیا لوکل لوگ جو ہے اس کے خلاف ان کے اندر ریزنٹمنٹ پیدا نہیں ہوتی ہے؟ یہ وہ چیز ہے کہ یہاں ریزنٹمنٹ پیدا ہوئی ہے اس کے نتیجے میں. تو میں سمجھتا ہوں اس کام کو ریاست کو نہیں کرنا چاہیے, اور الٹرنیٹ جو ہے راستے ہیں ان کو ڈھونڈنا چاہیے, اور افغانستان کے ساتھ ڈپلومیٹکلی معاملات کو درست کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جنگ کسی مسئلے کا سلوشن نہیں ہے. اگر ہوتا تو نیٹو کے افواج جو ہے وہ افغانستان کے اندر جنگ کے ذریعے سے چیزوں کو ختم کر دیتے. عوام کا بھی حکومت یا جو عسکری قیادت اس کی پشت پہ ہونا چاہیے. عوام اس وقت ایک تو لوڈ شیڈنگ سے پریشان ہے, دوسرا مہنگائی کی ایک نئی لہر آئی ہے مارکیٹ میں, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے, یہ جو ایک چائنیز فلوسفر ہے سنزو, اس کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے دی آرٹ آف وار.
میں آج اس کا خلاصہ پڑھ رہا تھا، تو اس میں ایک چیز یہ ہے کہ اب جنگ کے لیے جا رہی ہیں تو جنگ کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کا اپنے عوام کے ساتھ ایک اعتماد کا رشتہ ہو اور عوام آپ کے پشت پہ کھڑے ہو. اگر آپ کے پشت پہ عوام نہیں ہے، عوام تو آپ سے شاکی ہے، پہلے آپ عوام کی کانفیڈنس کو بلڈ کریں، ان کے ٹرسٹ کو ڈیولپ کریں. وہ مہنگائی اور ٹیکسوں کی برمار کی وجہ سے بھی رول رہے ہیں، اور وہ بدامنی کی وجہ سے بھی رول رہے ہیں. آلریڈی ان کے کاروبار تباہ ہو چکے ہیں. ملٹری آپریشنز نے ان کو کچھ بھی نہیں دیا ہے سوائے تباہی کے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اداروں کو، ہماری ملٹری کے لوگوں کو، لیڈرشپ کو، قیادت کو، حکومت کو مل کے جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے عوام اور حکومت کے درمیان اور عوام اور ملٹری کے درمیان، اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو کور کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے چاہیے. بہت شکریہ. بہت